آج کی کہانی کا عنوان ہے چنچن کا کھویا ہوا ڈھول۔ جنگل کے بیچوں بیچ ایک پرانا برگد کا درخت تھا۔ اس کے نیچے ہر مہینے پورے چاند کی رات کو جانوروں کا میلہ لگتا تھا۔ ڈھول بجتے، سب ناچتے، کہانیاں سناتے تھے۔ اس میلے کی جان تھا چنچن کا چھوٹا سا مٹی کا ڈھول۔ اس نے اپنی نانی سے ورثے میں پایا تھا۔ شیرو، جنگل کا شہزادہ، ہمیشہ میلہ شروع ہونے سے پہلے آ جاتا۔ وہ ڈھول کی تاپ سن کر دھیرے دھیرے سر ہلاتا رہتا۔ چنچن کو فخر ہوتا کہ اس کا ڈھول شیرو کو بھی پسند ہے۔ ایک رات میلہ شروع ہونے سے 1 گھنٹہ پہلے چنچن نے دیکھا کہ اس کا ڈھول غائب ہے۔ وہ گھبرا کر ادھر ادھر بھاگی۔ میرا ڈھول، میری نانی کا ڈھول! اس کی آواز میں آنسو تھے۔ شیرو نے یہ دیکھا تو فوراً اس کے پاس آیا۔ چنچن، کیا ہوا؟ اتنی گھبراہٹ کیوں ہے؟ چنچن نے روتے ہوئے کہا، ڈھول نہیں مل رہا۔ آج کے بغیر میلہ ادھورا رہے گا۔ شیرو نے ایک لمحہ سوچا اور کہا، فکر نہ کرو، ہم اسے ڈھونڈیں گے۔ میں جنگل کا بادشاہ ہوں، میرے سونگھنے کی حس تیز ہے۔ تم مجھے بتاؤ، آخری بار ڈھول کہاں دیکھا تھا؟ برگد کی کھوکھلے تنے میں، جہاں میں اسے چھپا کے رکھتی ہوں، چنچن بولی۔ دونوں نے تلاش شروع کی۔ پہلے انہوں نے برگد کے نیچے ہر پتا، ہر گھاس الٹ پلٹ کر دیکھی۔ کچھ نہ ملا۔ پھر شیرو نے ہوا سونگھی۔ ہلکی سی مٹی اور کیلوں کی بو آ رہی تھی۔ ادھر آؤ، وہ بولا۔ بو کا پیچھا کرتے ہوئے وہ ندی کے کنارے پہنچے۔ وہاں بندر مونٹو کیلا کھا رہا تھا۔ شیرو نے پوچھا، مونٹو، تم نے ادھر کوئی ڈھول دیکھا ہے؟ مونٹو نے شرما کر کہا، میں نے سوچا یہ کوئی کھلونا ہے، میں اسے اپنے درخت پر لے گیا تھا۔ اس نے شرمندگی سے ڈھول واپس دے دیا۔ چنچن نے ڈھول سینے سے لگایا۔ شکریہ مونٹو، مگر تم نے پوچھا کیوں نہیں؟ مونٹو نے سر جھکا لیا۔ مجھے لگا تھا تم ناراض ہو جاؤ گی۔ شیرو نے مسکرا کر کہا، غلطی ہو گئی تو معافی مانگ لینا ہی بہادری ہے۔ اب چلو، میلہ شروع ہونے والا ہے۔ جب وہ برگد کے پاس واپس پہنچے تو سارے جانور پریشان کھڑے تھے۔ چنچن نے آتے ہی ڈھول اٹھایا اور زور سے بجایا۔ ڈھم ڈھم کی آواز پورے جنگل میں گونجی۔ سب خوشی سے جھوم اٹھے۔ لومڑی ناچنے لگی، ہرن اچھلنے لگی، حتیٰ کہ بھورا کچھوا بھی آہستہ آہستہ سر ہلانے لگا۔ شیرو کنارے کھڑا ہو کر چنچن کو دیکھتا رہا۔ اس کی آنکھوں میں فخر تھا۔ میلہ ختم ہونے پر چنچن شیرو کے پاس آئی۔ آج اگر تم نہ ہوتے تو میرا ڈھول اور میرا حوصلہ دونوں گم ہو جاتے۔ شیرو نے نرمی سے کہا، دوست اس لیے ہوتے ہیں چنچن، جب تمہارا حوصلہ ٹوٹے میں اسے تھام لوں گا، جب میری طاقت کم پڑے تو مجھے ہمت دے دینا۔ چنچن نے سر ہلایا۔ اس رات اس نے سمجھ لیا کہ سب سے قیمتی چیز ڈھول نہیں، وہ بھروسہ ہے جو دوستوں کے درمیان ہوتا ہے۔ اگلے پورے چاند کی رات کو چنچن نے ڈھول پر ایک نئی دھن بجائی۔ اس دھن کا نام تھا دوستی کا ڈھول، اور اس دھن پر سب سے پہلے ناچنے والا شیرو تھا۔ جنگل میں آج بھی کہتے ہیں، جب بھی ڈھول کی آواز ہے، سمجھ لو شیرو اور چنچن کہیں قریب ہی ہوں گے۔